حضرت ام المومنین سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ پہ کھڑے ہوئے جس سال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تھا آپ نے فرمایا میں نے تمہارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے گرمیوں میں گزشتہ سال اسی جگہ پہ یہ سنا پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے پھر فرمایا میں نے تمہارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے گرمیوں میں گزشتہ سال اس جگہ پہ سنا تھا پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے پھر فرمایا بے شک میں نے تمہارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے گرمیوں میں اسی جگہ گزشتہ سال سنا پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے پھر فرمایا میں نے تمہارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی جگہ پہ یہ فرماتے ہوئے سنا اللہ سے دنیا و آخرت میں معافی عافیت اور معافت مانگو۔